अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे भाई और दोस्तों, जो हमारा अभी प्रोग्राम चल रहा था 18 से 30 अगस्त तक, तो उसमें हमारा जो आज है प्रोग्राम का लास्ट डे है 30 तारीख है। तो मैं आपके सामने सूरह अल बलद की 16 तक आयतों का तो तर्जुमा और तफसीर आपके सामने पेश कर चुका हूँ 5 भागों में। आज ये लास्ट भाग है जिसको हम छठा भाग कहेंगे। आज मैं आपके सामने 17 से 20 तक की आयतों का तर्जुमा पेश करूंगा और इसकी तफसीर बताने की कोशिश करूंगा इंशाअल्लाह। तो शुरू करता हूं। तो ठीक है, इंशाअल्लाह मैं अब शुरू करने जा रहा हूं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूं अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। आयत नंबर 17। फिर इसके साथ यह कि आदमी उन लोगों में शामिल हो जो ईमान लाए और जिन्होंने एक दूसरे को सब्र और खुदा के बंदे पर रहम की नसीहत की। अब मैं आपके सामने इसकी तफसीर पेश करूँगा। यानी इन खूबियों के साथ ये जरूरी है कि आदमी ईमान वाला हो। क्या आदमी उन लोगों के शामिल हो जाए जो ईमान लाए। फिर इसके साथ 17वीं आयत का मैं फिर से आपके सामने तर्जुमा रखता हूँ। फिर इसके साथ यह है कि आदमी उन लोगों में शामिल हो जाए जो ईमान लाए। यानी इन खूबियों के साथ यह ज़रूरी है कि आदमी ईमान वाला हो, क्योंकि ईमान के बिना न कोई नेक अमल है और न अल्लाह के यहाँ वह कबूल हो सकता है। कुरान मजीद में बहुत सी जगहों पर इसके वाज़ह किया गया है कि नेकी वही काबिल कदर और नजात का जरिया है जो ईमान के साथ हो। मसलन सूरह निसा आयत नंबर 124 में फरमाया, जो नेक भला अमल करे चाहे वह मर्द हो या औरत और वह मोमिन, तो ऐसे लोग जन्नत में दाखिल होंगे। सूरह 16 नहल आयत नंबर 97 में फरमाया, जो नेक अमल करे चाहे वह मर्द हो या औरत और वह मोमिन, तो हम उसे पाकीज़ा ज़िंदगी बसर कराएंगे और ऐसे लोगों को उनका बदला उनके बेहतरीन अमल के मुताबिक देंगे। सूरह 40 मोमिन आयत नंबर 40 में फरमाया, और जो नेक अमल करे चाहे वह मर्द हो या औरत और वह मोमिन, ऐसे लोग जन्नत में दाखिल होंगे, वहाँ उनको बेहिसाब रोजी दी जाएगी। कुरान मजीद को जो शख्स भी पढ़ेगा वह ये देखेगा कि इस किताब में जहाँ भी नेक और अच्छे काम के इनाम और उसके बेहतरीन बदले का जिक्र किया गया है, वहाँ ज़रूरी ही उसके साथ ईमान की शर्त लगी हुई है। ईमान के बिना अमल को कहीं भी खुदा के यहाँ पसंदीदा नहीं ठहराया गया है और न उस पर किसी इनाम की उम्मीद दिलाई गई है। यानी इस जगह पर यह अहम पहलू भी निगाह से छिपा नहीं रहना चाहिए कि आयत में यह नहीं कहा गया है कि फिर वह ईमान लाया, बल्कि यह कहा गया है कि फिर वह उन लोगों में शामिल हुआ जो ईमान लाया। इसका मतलब यह है कि सिर्फ एक शख्सियत की हैसियत से अपनी जगह ईमान लाकर रह जाने की मांग नहीं है, बल्कि मांग यह है कि हर ईमान लाने वाला उन दूसरे लोगों के साथ मिल जाए जो ईमान लाए, ताकि इससे ईमान वालों की एक जमात बने, एक मोमिन समाज वजूद में आए और इज्तिमाई तौर पर उन भलाइयों को कायम किया जाए जिनका कायम करना और उन बुराइयों को मिटाया जाए जिनका मिटाना ईमान का तगाजा है। और जिन्होंने एक दूसरे को सब्र और खुदा के बंदों पर रहम की नसीहत की। यह मोमिन समाज की दो अहम खासियतें हैं जिनको दो छोटे छोटे जुमलों में बयान कर दिया गया है। पहली खासियत ये है कि उसके लोग एक दूसरे को सब्र की नसीहत करें और दूसरी है कि वे एक दूसरे को रहम की नसीहत करें। जहाँ तक सब्र का ताल्लुक है, हम इससे पहले कई बार इसके वाज़ेह तौर पर बयान कर चुके हैं कि कुरान मजीद जिस वसी व्यापक मानी में इस लफ्ज़ को इस्तेमाल करता है, उसके लिहाज से मोमिन की पूरी ज़िंदगी सब्र की ज़िंदगी है और ईमान के रास्ते पर कदम रखते ही आदमी के सब्र का इम्तिहान शुरू हो जाता है। खुदा की फ़र्ज की हुई इबादतों के अंजाम देने में सब्र की ज़रूरत है। खुदा के हुक्मों की फरमाबरदारी और पैरवी में सब्र की ज़रूरत है। खुदा की हराम की हुई चीज़ों से बचना सब्र के बिना मुमकिन नहीं है। अखलाक की बुराई को छोड़ना और पाकीज़ा अखलाक अपनाना सब्र चाहता है। कदम कदम पर गुनाह अपनी तरफ खींचते हैं जिनका मुकाबला सब्र से ही हो सकता है। अनगिनत मौके पर
زندگی میں ایسے پیش آتے ہیں جن میں خدا کے قانون کی پیروی کی جائے تو نقصانات، تکلیفوں، مصیبتوں اور محرومیوں سے سامنا ہوتا ہے، اور اس کے برخلاف نافرمانی کی راہ اپنائی جائے تو فائدے اور مزے حاصل ہوتے نظر آتے ہیں۔ صبر کے بنا ان موقعوں سے کوئی مومن بخیریت نہیں گزر سکتا۔ پھر ایمان کی راہ اپناتے ہی آدمی کو اپنے من اور اس کی خواہشوں سے لے کر اپنے بال بچوں، اپنے خاندان، اپنے سماج، اپنے دیش اور قوم اور دنیا بھر کے جنوں اور انسانوں میں کے شیطانوں کی رکاوٹوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، یہاں تک کہ خدا کی راہ میں ہجرت اور جدوجہد کی نوبت بھی آ جاتی ہے۔ ان سب حالات میں صبری کی خوبی آدمی کے قدم جمائے رکھ سکتی ہے۔ اب یہ ظاہر بات ہے کہ ایک مومن اکیلا اس سخت امتحان میں پڑ جائے تو ہر وقت ہار جانے کا خطرے سے دوچار ہوگا اور مشکل ہی سے کامیاب ہو سکے گا۔ اس کے برخلاف اگر ایک ایمان والا سماج ایسا موجود ہو جس کا ہر آدمی خود بھی صبر کرتا ہو اور جس کے سارے لوگ ایک دوسرے کو صبر کے اس بڑے امتحان میں سہارا بھی دے رہے ہوں تو کامیابیاں اس سماج کے قدم چومیں گی، برائی کے مقابلے میں ایک بے پناہ طاقت پیدا ہو جائے گی۔ انسانی سماج کو بھلائی کے راستے پر لانے کے لیے ایک زبردست ٹیم تیار ہو جائے گی۔ راہ رحم دیا تو ایمان والوں کی سماج کی ایک نشانی ہے کہ وہ ایک سنگ دل، بے رحم اور ظالم سماج نہیں ہوتا، بلکہ انسانیت کے لیے رحم کرنے والا، محبت کا جذبہ رکھنے والا اور آپس میں ایک دوسرے کا ہمدرد اور دکھ درد بانٹنے والا سماج ہوتا ہے۔ ایک شخص کی حیثیت سے بھی ایک مومن اللہ کی شان اور رحمی دعائیوں کی نشانی ہے، اور جماعت کی حیثیت سے بھی مومنوں کا گروہ خدا کے اس رسول کا نمائندہ ہے جس کی تعریف میں کہا گیا ہے کہ ہم نے تم کو ساری دنیا کے لیے بس پوری طرح رحمت بنا کر بھیجا ہے۔ سورہ انبیاء آیت نمبر 107۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے بڑھ کر جس بلند اخلاقی خوبی کو اپنی امت میں بڑھاوا دینے کے لیے کوشش کی ہے وہ یہی ہے کہ رحم کی خوبی ہے۔ مثال کے طور پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے نیچے لکھے ہوئے فرمان دیکھیے جن سے معلوم ہوتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نگاہ میں اس کی کیا اہمیت تھی۔ حضرت جریر بن عبداللہ کی روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ اس شخص پر رحم نہیں کرتا جو انسانوں پر رحم نہیں کرتا۔ حدیث بخاری مسلم۔ حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، رحم کرنے والوں پر رحمان دیاوان رب رحم کرتا ہے، زمین والوں پر رحم کرو، آسمان والا تم پر رحم کرے گا۔ حدیث ابو داؤد ترمذی۔ حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو رحم نہیں کرتا اس پر رحم نہیں کیا جاتا۔ حدیث بخاری فی ادب المفرد۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، وہ شخص ہم میں سے نہیں ہے جو ہمارے چھوٹے پر رحم نہ کھائے اور ہمارے بڑے کی عزت نہ کرے۔ حدیث ترمذی۔ ابو داؤد نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان کو حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ کے حوالے سے یوں نقل کیا ہے، جس نے ہمارے چھوٹے پر رحم نہ کھایا اور ہمارے بڑے کا حق نہ پہچانا وہ ہم میں سے نہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں، میں نے سراپا سچ ابو القاسم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا ہے، بد نصیب آدمی کے دل ہی سے رحم چھین لیا جاتا ہے۔ حدیث مسند احمد ترمذی۔ حضرت ایاز بن حمار رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 3 طرح کے آدمی جنتی ہیں، ان میں سے ایک وہ شخص ہے جو ہر رشتہ دار اور ہر مسلمان کے لیے رحم کرنے والا اور نرم دل ہو۔ حدیث مسلم۔ حضرت نعمان بن بشیر رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم مومنوں کو آپس میں رحم اور محبت اور ہمدردی کے معاملے میں ایک جسم کی طرح پاؤ گے کہ اگر ایک حصہ انگ میں کوئی تکلیف ہو تو سارا جسم اس کی خاطر سو نہیں پاتا اور بخار میں مبتلا ہو جاتا۔ حدیث بخاری اور مسلم۔ حضرت ابو موسیٰ اشعری کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومن دوسرے مومن کے لیے اس دیوار کی طرح ہے جس کا ہر حصہ دوسرے حصے کو مضبوط کرتا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے یہ فرمان نقل کرتے ہیں، مسلمان کا بھائی ہے، نہ اس پر ظلم کرتا ہے، نہ اس کی مدد سے ہاتھ کھینچتا ہے۔ جو شخص اپنے بھائی کی کسی ضرورت کو پورا کرنے میں لگا ہوگا اللہ اس کی ضرورت پوری کرنے میں لگ جائے گا، اور جو شخص کسی مسلمان کو کسی مصیبت سے نکالے گا اللہ تعالیٰ اسے قیامت کے دن کی مصیبتوں سے کسی مصیبت میں سے نکال دے گا، اور جو شخص کسی مسلمان کی خرابی پر پردہ ڈالے گا
اللہ قیامت کے دن اس کی کمزوری عیب کو چھپا لے گا۔ حدیث بخاری مسلم۔ ان فرمانوں سے معلوم ہو جاتا ہے کہ نیک عمل کرنے والوں کو ایمان لانے کے بعد ایمان والے گروہ میں شامل ہونے کی جو ہدایت قرآن مجید کی اس آیت میں دی گئی ہے، اس سے کس طرح کا سماج بنانا مقصد ہے۔ یہ میں نے آپ کے سامنے سورہ البلد کی آیت نمبر 17 کی تفسیر بیان کی۔ ٹھیک ہے دوستو، اب میں آپ کو اس کا اگلا ایپیسوڈ بھی اس کے کچھ منٹوں بعد آپ کے اپلوڈ کر دوں گا۔